अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम हलाला के बारे में जानेंगे। हलाला क्या होता है, ये कब करना ज़रूरी है, कितनी तलाक़ों के बाद करना ज़रूरी है, और हलाला जब करते हैं तो क्या सिर्फ निकाह काफ़ी है या सिर्फ रात गुजारना काफ़ी है या बाहमी ताल्लुक़ कायम होना चाहिए या हम बिस्तरी करना ज़रूरी है। यानी जब किसी दूसरे मर्द से निकाह करना है तो सिर्फ निकाह से काम चल जाएगा या उसके साथ हम बिस्तरी भी होना ज़रूरी है, और ये कितनी तलाक़ों के बाद होता है। हलाले के बारे में बहुत सारे लोगों के जहन में कन्फ्यूज़न होती है। इंशाल्लाह इस वीडियो को आप मुकम्मल देखेंगे तो जो हलाला के बारे में गलत फहमियाँ आपके दिल में होंगी तो इंशाल्लाह वो सारी क्लियर हो जाएंगी। आसान अंदाज में आपको मुकम्मल हलाले के बारे में समझ आ जाएगी। वीडियो को आपने आखिर तक देखना है, मुकम्मल देखना है, ताकि आपको अच्छे तरीके से हर बात समझ आ जाए। वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले जो इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। सबसे पहले ये जान लेते हैं हलाला होता क्या है। हलाला बोलते हैं कि शरीयत ने एक हद मुकर्रर की है 3 तलाक़ की। तो एक मर्द के पास 3 तलाक़ें देने का इख्तियार मौजूद है। पहली दी, दूसरी दी उसने तो उसके पास रुजू का इख्तियार मौजूद होता है। जब उसने तीसरी तलाक़ दे दी तो ये शरीयत की जो हद थी उसको उसने क्रॉस कर दिया, वो उससे जो इजाज़त और इख्तियार उसके पास मौजूद था वो ख़त्म हो चुका। अब ये औरत इस पर हराम हो चुकी है कि बाहमी ताल्लुक़ कायम नहीं कर सकते, निकाह भी दोबारा नहीं कर सकते, रुजू नहीं कर सकते। अब औरत किसी और मर्द से ही शादी कर सकती है, इसके साथ दोबारा नहीं कर सकती। ये मर्द भी इस औरत के साथ दोबारा शादी नहीं कर सकता, क्योंकि इसके साथ जो ताल्लुक़ कायम हुआ, इस ताल्लुक़ का इख्तियार शरीयत ने इसको 3 तलाक़ की सूरत में दिया था, वो इसने ख़त्म कर दिया। अब इसके साथ इसका ताल्लुक़ ख़त्म हो चुका, हमेशा के लिए हराम हो चुकी। इस ताल्लुक़ को जायज़ करने के लिए, दोबारा फिर इस काबिल होने के लिए कि दोनों आपस में निकाह कर सकें, इसके लिए शरीयत ने यह हुक्म रखा है कि औरत किसी और मर्द के साथ शादी करेगी, किसी और मर्द के साथ निकाह करेगी। इसको हलाला बोलते हैं। आगे मैं मज़ीद इसकी वजाहत करता हूँ कि हलाला किस तरह करना है, कौन सा जायज़ है, कौन सा जायज़ नहीं है। इंशाल्लाह फिर आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। ये सिर्फ अभी इतना बताया कि हलाला होता क्या है, एक बात। दूसरी बात यह कि हलाला करना कब ज़रूरी होता है। इसमें आपने ये बात याद रखनी है, अगर किसी ने अपनी बीवी को किसी मर्द ने 1 तलाक़ दी है, 2 तलाक़ें दी हैं, तो ऐसी सूरत में अगर 1 दी या 2 दी तो फिर रुजू की सूरत होती है, रुजू बंदा कर सकता है। इद्दत के अंदर अंदर निकाह के बगैर रुजू कर सकता है। अगर इद्दत गुजर गई है तो फिर निकाह के साथ दोबारा रुजू कर सकता है। यानी इद्दत गुजर गई है, उसने 1 दी थी तलाक़ या फिर 2 तलाक़ें दी थी, अब इद्दत भी पूरी हो चुकी है तो 2 तलाक़ें ही रहेंगी। बाद में अगर दोबारा वो अपनी बीवी के साथ रुजू करना चाहे तो उसके साथ दोबारा गवाहों की मौजूदगी में फिर निकाह कर ले, दोनों का फिर निकाह हो जाएगा। लेकिन उसके पास इख्तियार फिर भी 1 तलाक़ का बाकी रहेगा, क्योंकि 2 वो दे चुका है। और अगर किसी ने 1 दी हो, 1 तलाक़ दी हो, तो 1 का इख्तियार ख़त्म हो जाएगा, 2 का इख्तियार बाकी रह जाएगा। लेकिन अगर किसी बंदे ने 3 तलाक़ें अपनी बीवी को दे दी तो अपना इख्तियार वो इस्तेमाल कर चुका, जो शरीयत ने उसको इख्तियार 3 तलाक़ का दिया था। अब उससे जो इख्तियार था उसका इख्तिताम हो चुका, अब वो औरत इस पर हराम हो चुकी। ये दोनों एक दूसरे के लिए हराम हो चुके। अब अगर इन्होंने रुजू करना है तो रुजू की कोई सूरत नहीं है, ना तो निकाह के बगैर रुजू कर सकते हैं, ना निकाह के साथ रुजू कर सकते हैं। ये बात समझ आ गई कि कितनी तलाक़ों के बाद हलाला करना ज़रूरी होता है। 3 तलाक़ों के बाद। जब 3 तलाक़ें दे दी हैं, वो 3 तलाक़ें एक मजलिस में दी हों, 2 मजलिसों में दी हों या 3 मजलिसों में दी हों, एक वक्त में दी या अलग अलग वक्तों में दी। यानी यूँ बोल दिया कि तलाक़ है, तलाक़ है, तलाक़ है, तब भी 3 हो जाएंगी। एक लफ्ज़ के साथ तीनों दे दी कि तुम्हें 3 तलाक़ है, तब भी हो जाएंगी। पेपर अलग अलग एक एक तलाक़ का साइन कर दिया, तब भी हो जाएंगी। एक ही पेपर पर 3 तलाक़ें लिखी थी, उसको साइन कर दिया, तब भी 3 हो जाएंगी। एक ही पेपर पर 3 अल्फाज लिख दिए, तलाक़ तलाक़ तलाक़, तब भी हो जाएगी। एक ही लफ्ज़ के साथ लिख दिया कि मैं अपनी बीवी को 3 तलाक़ें देता हूँ, तब भी 3 तलाक़ें हो जाएंगी। एक आज दी थी, एक महीने बाद दे दी, एक अगले महीने दे दी, तब भी 3 हो जाएंगी। इस तरह करके भी अगर अलग अलग वक्त में 3 दे दी, या 2 इकट्ठी दे दी, एक बाद में दे दी, एक पहले दे दी, 2 बाद में दे दी, इस तरह करके जिस तरह भी देगा 3 तलाक़ें अगर दे दी हैं तो 3 तलाक़ें वाक़ई हो जाएंगी। ये बात क्लियर हो गई। 3 तलाक़ों के बाद हलाला करना ज़रूरी होता है। अब हलाला समझ लें कौन सा जायज़ है और कौन सा जायज़ नहीं है। फिर मैं ये भी बताता हूँ कि क्या हलाला के लिए हम बिस्तरी करना ज़रूरी होता है या सिर्फ निकाह कर दिया उसके बाद तलाक़ करवा दें फिर दोबारा वो शोहर निकाह कर सकता है। ये भी क्लियर करता हूँ। पहले ये समझ लें कि हलाला कौन सा जायज़ है और कौन सा नाजायज़ है। ये बात याद रखनी है कि हलाला जो प्लानिंग के साथ किया जाता है ना, प्लानिंग करके कि किसी मर्द को तलाश करना, किसी को मुकर्रर करना कि तुम मेरी बीवी से शादी कर लो, या फिर वो औरत खुद मुकर्रर कर ले या कोई और मुकर्रर कर दे, प्लानिंग करके हलाला किया जाए कि 1 रात के लिए निकाह करना है या 1 घंटे के लिए निकाह करना है या इतने दिन के लिए निकाह करना है, यानी मुद्दत ख़ास कर दी जाए। प्लानिंग करके मुद्दत ख़ास कर दी गई। ऐसा जो हलाला होता है वो शरीयत में जायज़ नहीं है, ये नाजायज़ और हराम होगा कि वक्त मुकर्रर किया जा रहा है। निकाह होगा तो हमेशा हमेशा वाला निकाह होगा। जिस तरह पहले शोहर के साथ निकाह किया था, इसके साथ भी उसी तरह बिल्कुल निकाह होगा, हमेशा हमेशा वाला निकाह।
بالکل اس کو اختیار ہے، وہ شادی کر سکتی ہے، کسی دوسرے مرد کے ساتھ شادی کرے، ہمیشہ ہمیشہ والی شادی ہو، اس میں کوئی شرط نہ ہو، کوئی وقت مقرر نہ ہو، جس طرح یہ اس کا شوہر تھا پہلے والا، یہ دوسرا بھی اسی طرح اس کا شوہر ہے، جو اختیارات اس کے پاس موجود تھے وہی اختیارات اس کے پاس موجود ہیں، وہ چاہے تو طلاق دے چاہے تو طلاق نہ دے، اس کی مرضی ہے، کیونکہ اس کی بیوی ہے۔ جس طرح اس کے پاس اختیار موجود تھا اپنی مرضی سے طلاق دینے کا، اس کے پاس بھی اختیار موجود ہے، کوئی زبردستی اس سے نہیں کر سکتا، زبردستی طلاق نہیں دلوا سکتا۔ یہ ایک بات یاد رکھنی ہے، پلاننگ والا حلالہ جائز نہیں ہے، لیکن اس طرح ہمیشہ ہمیشہ والا اگر نکاح کیا، اب اس کے بعد جیسے اس کے ساتھ نہیں بنی تھی، اس نے 3 طلاقیں دے دی، بالفرض اگر اس کے ساتھ بھی اس کی نہیں بنتی، دوسرے شوہر کے ساتھ بھی، اور وہ اس کو طلاق دے دیتا ہے، یا پھر بالفرض ایسا ہوتا ہے کہ وہ شوہر جو ہے وہ اس کا انتقال ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں اب عورت اس کی عدت گزار کر پھر اپنے پہلے شوہر کے ساتھ شادی اگر کرنا چاہے تو اس کے ساتھ شادی کر سکتی ہے۔ یہ بات سمجھ آ گئی۔ دوسری بات یہ، کیا اس کے لیے ہم بستری کرنا ضروری ہوتا ہے، یا پھر نکاح کر لیا یا رات صرف پاس گزار لی تو کافی ہے؟ یہ بات یاد رکھنی ہے، حلالے کے لیے جب مرد نے 3 طلاقیں پہلے نے دے دی ہیں، اب کسی دوسرے مرد کے ساتھ جو نکاح کرنا ہے اس کے ساتھ باہمی تعلق قائم کرنا بھی ضروری ہے، باہمی تعلق قائم کرنا، ہم بستری کرنا ضروری ہے، ہم بستری ہوگی تو پھر یہ اپنے پہلے شوہر کے لیے حلال ہوگی۔ ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی دوسرے مرد کے ساتھ نکاح کر لیا تو بس نکاح کر لیا پھر بولے کہ طلاق دے دو تو پہلے کے ساتھ شادی کر لی، ایسا نہیں ہونا، یا پھر صرف رات گزار لی، ایسا نہیں ہونا۔ باہمی تعلق قائم کرنا ضروری ہے، ہم بستری ہوگی، پھر اس کے بعد وہ طلاق دے یا اس کا انتقال ہو جائے تو پھر مرد اپنے پہلے شوہر کے لیے، جو سابقہ شوہر تھا، اس کے لیے حلال ہو جائے گی۔ اب دوبارہ اگر اس کے ساتھ، یعنی اس کی عدت گزارنے کے بعد پھر پہلے شوہر کے ساتھ اگر شادی کرنا چاہے، نکاح کرنا چاہے تو کر سکتی ہے، اور پھر اس کے پاس دوبارہ سے 3 طلاقوں کا اختیار آ جائے گا، جس طرح پہلے اس کے پاس موجود تھا 3 طلاقوں کا اختیار۔ ایک بات یہ کہ یہ حلالہ کیوں ضروری ہے، کیوں اس طرح کیا جاتا ہے کہ 3 طلاقیں دے دی ہیں تو اس کے بعد حلالہ کرنا ضروری ہے؟ یہ اس وجہ سے ہے کیونکہ اس میں عورتوں کی بھلائی ہے، ان کے حق کے لیے یہ ہے، کیونکہ پہلے زمانے میں یوں ہوتا تھا، اسلام سے پہلے لوگ اس طرح کرتے تھے کہ اپنی بیوی کو پہلے طلاق دیتے تھے، پھر رجوع کر لیتے تھے، پھر طلاق دیتے، پھر رجوع کر لیتے، پھر طلاق دیتے، پھر رجوع کر لیتے، یعنی 10 10 20 20 50 50 طلاقیں دے کے اس کے بعد پھر رجوع کر لیتے تھے، اور عورت بیچاری ماری جاتی تھی، کیونکہ لوگ اس کو اس بات پہ مجبور کرتے تھے، نہ تو تمہیں میں اپنے پاس رکھوں گا اور نہ تو کسی اور کے لیے چھوڑوں گا۔ طلاق دی پھر رجوع کر لیا، طلاق دی پھر رجوع کر لیا، طلاق دی پھر رجوع کر لیا، تو بار بار طلاق دے کے رجوع کر لیتے تھے، وہ بیچاری نہ ادھر کی نہ ادھر کی، نہ تو کسی اور مرد کے ساتھ وہ شادی کر سکتی تھی اور نہ ہی یہ اس کو صحیح طریقے سے رکھ رہا تھا، کیونکہ یہ مارتا بھی تھا، پیٹتا بھی تھا، ظلم کرتا تھا، یا پھر طلاق دیتا تھا پھر رجوع کر لیتا تھا، تو یہ عورت کے ساتھ ناانصافی ہو رہی تھی۔ اسلام نے اس کام کو روکنے کے لیے پھر یہ اصول اللہ پاک نے مقرر کیا تھا کہ اگر کوئی طلاق دے گا تو اس کے پاس 2 تک کا اختیار موجود ہے، کہ 2 دے دی ہیں تو پھر رجوع کر سکتا ہے، تیسری بار دے دی ہے تو پھر رجوع کی کوئی صورت نہیں ہوگی، پھر عورت کسی اور سے ہی شادی کرے گی، یہ رجوع کرے گا بھی تو اس کا رجوع قابل قبول نہیں ہوگا۔ یہ عورت کے لیے ہے کہ بعض مرد حضرات اس طرح کرتے ہیں، اور بعض عورتوں کو ہو سکتا ہے اس پر اعتراض بھی ہو کہ نہیں عورتیں بیچاری اس میں بھی پس جاتی ہیں۔ یہ آپ اپنے اعتبار سے دیکھ رہے ہوں گے، آپ کلی اعتبار سے دیکھیں تو اس میں عورتوں کے لیے فائدہ موجود ہے کہ جو بعض مرد اس طرح ہوتے ہیں، بار بار رجوع کر کے پھر اس طرح بار بار طلاق دے کے پھر رجوع کرتے ہیں، یہ بات یاد رکھنی ہے، یہ ان عورتوں کی بھلائی کے لیے ہی اسلام نے اصول مقرر کیا تھا۔ اب بعض لوگ 3 دینے کے بعد پھر سوچتے ہیں، اصل میں یہ جب پہلے سے سیکھا ہوگا، اسلام کو پتہ ہوگا کہ اگر 1 دے دی تو رجوع کی صورت ہے، 2 دے دی تو رجوع کی صورت ہے، 3 دے دی تو رجوع کی صورت نہیں ہے، اور پھر کوئی بھی خاوند اپنی بیوی کے لیے اس بات کو گوارا نہیں کرتا کہ کسی اور کے ساتھ اس کا نکاح ہو، پھر باہمی تعلق قائم ہو، پھر میں دوبارہ اس کے ساتھ شادی کروں، اس کو گوارا نہیں کرتا وہ، تو اس کو اسی بات کو جس کو وہ گوارا نہیں کرتا، جب پہلے سے اس کے ذہن میں موجود ہوگی کہ اگر میں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور 3 طلاقیں دے دی تو بعد میں میرے اوپر حرام ہو جائے گی، پھر کسی اور کے ساتھ تعلق قائم ہوگا، پھر مجھ سے ہوگا، تو وہ اس بات کو گوارا نہیں ہے، اس کو برداشت نہیں کرے گا۔ تو اگر پہلے سے مرد کو اس بات کا پتہ ہوگا، معلوم ہوگا اس کو، تو پھر وہ طلاق والا قدم کبھی نہیں اٹھائے گا، برداشت کرے گا، صبر کرے گا۔ لیکن ہمارے ہاں ماشاءاللہ کھیل ہی الٹا چلتا ہے، پہلے طلاق دے دیتے ہیں، ان کو پتہ بعد میں چلتا ہے کہ 3 اب میں نے دے دی ہیں، اب رجوع کی صورت نہیں ہے۔ خدا کے بندو، جب نکاح کرنا ہے تو نکاح کے احکام پہلے سارے سیکھو تاکہ تمہیں نکاح کے سارے مسائل پتہ ہوں، نان نفقہ کے، بیوی کے حقوق کے، زندگی گزارنے کے، اولاد کے بارے میں سارا کچھ سیکھو۔ اس وقت کسی کے پاس جا کے کسی سے پوچھ لو، سیکھ لو کہ میں نکاح کر رہا ہوں، مجھے نکاح کے سارے احکام سکھائیں، موٹے موٹے ضروری جو ہیں۔ اب جب نکاح ہو گیا ہے تو طلاق کے مسائل بھی آپ پر سیکھنا ضروری ہو گئے، تو اسی وقت سیکھیں، عورت بھی سیکھیں، مرد بھی سیکھیں، طلاق کے مسائل سیکھیں،
جب آپ نے اسی وقت نکاح کرنے سے پہلے ہی یا فوراً ہی آپ نے طلاق کے مسائل سارے سیکھے ہوں گے تو آپ کو پہلے سے پتہ ہوگا 1 دی ہے تو یہ صورت ہوگی، 2 دی ہے تو یہ، 3 دی ہیں تو یہ صورت ہوگی، تو آپ کبھی لفظ طلاق منہ پر لے کے ہی نہیں آئیں گے کیونکہ آپ کو پہلے سے پتہ ہوگا۔ لیکن ہمارے ہاں ماشاءاللہ دے دیتے ہیں 100 50 ہزار غصے میں بول دیتے ہیں، بعد میں پتہ چلتا ہے مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے پتہ نہیں تھا۔ تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے، پہلے سے سیکھنا ہے، پتہ ہونا چاہیے تاکہ ایسی نوبت نہ آئے۔ امید کرتا ہوں کہ حلالہ کے بارے میں آپ کی ساری کنفیوژن دور ہو گئی ہو۔ پھر بھی اگر کسی کو اس کے متعلق سوال ہو یا اس کے علاوہ کوئی دینی مسئلہ ہو تو کمنٹ میں اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں، ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ ویڈیو جس کو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔